انڈیا والے کہتے ہیں کہ پاکستان کو ہرانا ہے اور پاکستان والے کہتے ہیں کہ ہم کو انڈیا کو ہرانا ہے، آپ کیا سوچتے ہیں کون جیتے گا آج کی میچ، انڈیا یا پاکستان؟ اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ میں ہمیں یہ ضرور بتائیں کہ آپ کیا سوچ رہے ہو۔ دوستو اس چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور اپنے فرینڈز کو شیئر کریں۔ جو بکا बंद मेमोरी कार्ड, बंद पेन ड्राइव, बंद राउटर के बंद हार्ड डिस्क हो तो आ मोबाइल नंबर पर संपर्क करो, जरूर फायदो थसे। मोबाइल नंबर 9824090105।